میری ماما جی سے ڈونلڈ ٹرمپ جی صلح ہو گئی. ارے نہ کریں عید کے اوپر. یس کیا بات ہے. یو نو میری ماما جی خالہ جی کڑی دا منڈا ہے. آئی نو آئی نو. انہیں میری پاپا نال بدتمیزی کیتی سی. بالکل. وہ میرے پاپا نے نواں موٹر سائیکل لیا. ہاں سٹارٹ کر کے نا میری ماما دا انتظار کر رہے سن. ہاں ڈونلڈ ٹرمپ گیئر پا کے دوڑ گیا. میرے پاپا کاندھے چ وجے سن. وہ پھر دونوں دی آپس چ خرابی ہو گئی. آئی نو صلح ہو گئی. ہاں ڈونلڈ ٹرمپ کہتا میں تمہارے بیٹے فیبلس کا رشتہ کرا دوں گا. صلح ہوئی ہے. ارے واہ. یس مائی ماما کال می لاسٹ نائٹ. مینوں کہندے نے سیٹرڈے ایوننگ تینوں اسی ویڈیو کال تے تیری ہون والی میں دکھانا ہونا نے. بٹ ماما نے کیا اپنا ہیئر سٹائل ٹھیک کر. اچھا کہندے نے فالسے چودھری ورگے وال رکھ. وہ کہندے نے تواڈے ورگے ہیئر کٹنگ کراؤ. اچھا فیشل کراؤ. ویڈیو پہ تم جب اسے پسند آ جاؤ گے تو پھر تمہاری میرج پارٹی. تو ایک شادی کرانی ہے تو انجدی کٹنگ کرا. جے دو کرانی ہے انجدی کرا. جے تین کرانی ہے پھر تو نہ بھائی نہ کرائی پڑے گی. سو کڈ یو پلیز گیو می دی ایڈریس آف سالون. یار آئی ول ڈو دیٹ بٹ رائٹ ناؤ آئی ایم لٹل بزی ود دی شو. اے آئی ڈونٹ بیبی. I'm sorry about that. تمہیں کتنی دفعہ منع کیا کہ ایسے بات نہیں کرتے. I'm sorry میری فلو بنی ہوئی ہے نا. تمہاری فلو امریکہ کے حساب سے بنی ہے پاکستان ہے. I'm sorry میم. کیری پارٹی دے نے پارٹی کے نہیں ہیں. دونوں ایکٹرز ہیں. دونوں ابھی ریسنٹلی دے گاٹ میرڈ. لیکن اج تینو 5000 روپے مل سکتا ہے. ہاؤ ہاؤ کیونکہ سلامیاں دے پیسے ہجے کول ہی نہیں. مینوں صرف کٹنگ دے تے فیشل دے پیسے چاہیے نے. او تو دلے بھی ہال دلے بھی ہال. جی وائف نہ پیار کر دے ہونگے تے دین گے 5000. باجی دا کی نام ہے ہبا. میں ڈیڈیکیٹ یو ا ون سانگ پلیز. سمی میری واری میں واری میں واریاں تو سمی پہلی وار میں ہاری دل ہاریاں نے سمی پہلی بار عید کے دن مانگ رہے ہو. پہلی دفعہ وہ آئے ہیں. میں کروا دوں گا تمہارا کام. ویسے اس وقت تو آپ کو سلامی دینی چاہیے. السلام علیکم. ادھر آ تسی میں شادی دی خوشی چ دیاں گا. ایسا تھینک یو ہبا جی. ہلو اے 5000 عریض بھائی. ہلو نہیں اپ دینی ہے. نہیں نہیں اپنے ہلو تے کوئی ساڈے ہلو تینوں جواب ہی ہے. تہاڈا میں تے سر صدقہ اللہ پاک تہاڈی حفاظت کرے. آمین. تانوں ٹیڑوں خوشیاں دے وے تے نال مینوں 5000 ہو دے وے. بس کر.